دو قسمیں ایسی ہیں جن کا جاننا زیادہ ضروری ہے. کیونکہ کسی مومن پر جب قرضہ ہو تو قرضہ اصلاً کسی اور کا پیسہ آپ کے ذمہ ہے, اس پیسے کے آپ مالک نہیں, تو آپ پر اس کی زکات نہیں ہے. مثلاً آپ پر 50,000 روپے قرضہ ہے یا 50,000, تو آپ کے مال جب جمع ہوں گے فوائد اور پونجی تو 50,000 اس میں سے کٹیں گے کہ یہ تو پرائی چیز ہے, ہم کو دینی ہے, ہمارے ذمہ واجب الادا ہے. اس لیے اس 50,000 یا 50,000 جو آپ کے پاس قرض آئے, اس کا جو اصلی مالک ہے جس کو فقہا مستقرض کہتے ہیں وہ زکات دے گا, اس کا ملک ہے. لیکن اس میں دو نقطے فقہی موجود ہیں. ایک تو یہ کہ کچھ قرض ایسا ہے جو اس سال ادا ہوگا, وہ ہمارے مال میں سے منہا ہوگا, لیکن کچھ قرض ایسا ہے جو ہم نے اس سال نہیں دینا ہے, معاہدہ یہ ہوا ہے, قانون یہ کہتا ہے, وہ اس سال ہم سے لے بھی نہیں سکتا, مطالبہ نہیں کر سکتا, تو اس سال کے مال میں سے وہ نہیں کٹے گا, وہ اگلے سال جب واجب الادا ہے اس مال میں سے کٹے گا. بس صورت ایسی ہوتی ہے کہ ایک آدمی کچھ پیسے کہیں دے چکا ہے, اس کا نہ نفع مل رہا ہے نہ نقصان, خود پونجی بھی خطرے میں ہے, لیکن جب تک ببادی و نظر بوجود معاشرہ وہ رقم ڈوبی نہیں ہے اور اس کی تصدیق نہیں ہوئی, اس وقت تک وہ رقم آپ ہی کے ہے اور آپ پر بددستور زکات فرض ہے. بعض اوقات بچوں یا بچیوں کے نام عیدی یا مبارکبادیاں یا مختلف گفٹ اور احوال ہوتے ہیں, بچے تو مالک نہیں بنتے کیونکہ ان پر زکات نہیں ہے, جیسے نماز فرض نہیں جب تک 15 سال کے نہ ہو, لیکن دیکھنے میں آیا ہے کہ وہ رکوع ماں باپ ہی کے ہیں, انہیں جب ضرورت ہوتی ہے بچوں سے پوچھے بغیر اٹھا لیتے ہیں, یا تو یہ مان لے کہ وہ ایک غاصب اور خائن باپ ہے دھوکہ باز, اور اگر یہ نہیں ہے وہ شریف اور نیک انسان ہے تو پھر پوچھنا یہ کہ یہ مالک ایک ہوتا ہے دو نہیں ہوتے, اگر وہ ہے تو جب تک بلوغ تک پہنچا نہیں آپ اٹھا نہیں سکتے, اور بلوغ سے پہلے اور جب تیرے جی چاہے اور اپنی خوشی سے آنا اور جانا, ہم نے 99% یہی دیکھا ہے, ویسے ہی بچوں کے نام ہوتا ہے, ہوتا اسی کا ہے, جیسے ضرورت پڑتی ہے بغیر پوچھے وہ رقم صرف ہوتی ہے. اس لیے یہ رقم بھی اس شخص کی ہے, اس کے معصوم بچوں کے نام ویسے ہی کیا ہے, لیکن ان کے ہے نہیں. اگر کوئی صورتحال ایسی ہو کہ کسی صورت میں بھی وہ نہیں اٹھایا جا سکتا, کیونکہ چھوٹے بچوں سے پوچھ کر اٹھانا بھی نہ جائیں گے, وہ خیر و نفع جانتے نہیں ہیں قبل البلوغ, وہ کیا جانتے ہیں, چند ٹافیاں دے دو وہ کہے گا اٹھا لو. اس لیے تو فقہا کہتے ہیں چھوٹے بچوں کے ساتھ خرید و فروخت بے قصد ہے, وہ نہ بے جانتے ہیں نہ وہ بی جانتے, تو کاروبار کریں گے کیسے, الا یہ کہ اس کی پشت پر باپ یا بالغ بھائی عزیز قریب موجود ہو. من خير الأشهر قد عرف فالحال ففيه زكاة وتمس من خير الأشهر قد عرف رمضان أتى والقلب هفى رمضان أتى والقلب هفى.